बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज जो वीडियो हम लेके आपके लिए आए हैं ये बहुत ही ज़्यादा रिसर्च बेस्ड है। इस वीडियो में आप देखेंगे कि वज़ू की क्या तारीफ़ है, यानी वज़ू किसको कहते हैं, वज़ू किन किन मौक़ों पर किया जाता है, वज़ू के कितने फ़राइज़ हैं, अहले तशय्युअ कैसे वज़ू करते हैं, अहले सनन कैसे वज़ू करते हैं। और ये वाला बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि क्या शिया पैर धोने से वज़ू शुरू करते हैं। अक्सर कहा ये जाता है कि अहले तशय्युअ जो है वो उल्टा वज़ू शुरू करते हैं। कुरान पाक वज़ू के बारे में क्या कहता है, उस कुरान पाक की अहले सनन क्या समझते हैं, अहले तशय्युअ का क्या मौक़िफ़ है उस आयत के बारे में। वज़ू इबादतों का एक अमल है। अल्लाह के अहकामात की बजा आवरी के लिए हमें अपने जिस्म को साफ़ करना होता है। व्यूवर्स, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। वज़ू हम नमाज के लिए करते हैं। कुरान पाक की तिलावत करने से पहले या कुरान पाक को छूने से पहले हम वज़ू करते हैं। तवाफ़ काबा के लिए हम वज़ू करते हैं। ज़ियारात मुक़द्दसा के लिए हम वज़ू करते हैं। वज़ू हमेशा पानी से किया जाता है, लेकिन पानी को वज़ू के लिए इस्तेमाल करने से पहले हमें कुछ पॉइंट्स को ज़हन में रखना होता है कि पानी हमेशा खालिस होना चाहिए। यानी पानी के अंदर हम किसी किस्म का जूस या कोई चीज़ भी हम उसमें मिला नहीं सकते। पानी प्योर होना चाहिए, खालिस होना चाहिए। पानी का पाक होना एक शर्त है। और तीसरी बात यह कि पानी गस्ब शुदा ना हो, यानी हम किसी का पानी चोरी करके या किसी अगर उसका कोई मालिक है तो उसकी इजाज़त के बगैर हम पानी को इस्तेमाल करके वज़ू नहीं कर सकते। ऐसा वज़ू बातिल तसव्वुर होगा। वज़ू की नियत कर लेने के बाद पहले स्टेप के ऊपर हमने चेहरे को धोना होता है। वज़ू हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ होता है, यानी चेहरे को आप धोते हुए पेशानी से लेकर आप अपने चिन तक, यानी थोड़ी के नीचे तक आप इसको अपने चेहरे को धोएंगे। दूसरे स्टेप पे हम अपने बाजू को धोएंगे, टॉप टू बॉटम, यानी ऊपर से नीचे तक, कोहनी से लेकर नीचे हाथ की उंगलियों तक। पहले दाएं हाथ को धोएंगे, फिर बाएं हाथ से हम दाएं हाथ को धोएंगे। तो ये इस तरीके से हम वज़ू का दूसरा स्टेप कंप्लीट कर लेते हैं, कोहनियों तक बाजू धोना। तीसरे स्टेप में हम अपने सर का मसाज करते हैं, या आप ऊपर से भी देख लें, सर का मसा। उसी गीले हाथ दाएं हाथ के साथ हम सर का मसा करेंगे, लेकिन मसा करने से पहले सर का खुश्क होना ज़रूरी है। वज़ू के चौथे फ़र्ज़ या चौथे स्टेप के तौर पे हम अपने पैरों का मसा करेंगे। दाएं हाथ से पैरों का मसा करेंगे और बाएं हाथ से दूसरे पैर का मसा करेंगे। इस तरीके से हमारे वज़ू के जो 4 फ़राइज़ हैं ये पूरे हो जाते हैं। अहले सनन कैसे वज़ू करते हैं? पहले फ़र्ज़ के तौर पे वो अपने चेहरे को धोते हैं, ये पहला स्टेप है। दूसरे स्टेप में वो अपने बाजुओं को धोते हैं कोहनियों तक। तीसरे स्टेप में वो अपने हाथों को गीला करके सर का और कान के पीछे से, गर्दन के पीछे से और बाजुओं की बैक साइड का मसा करते हैं। और चौथे स्टेप में वो अपने पैरों को धोते हैं। अक्सर ये ख्याल किया जाता है कि फ़िक़्ह जाफ़रिया के लोग पैर धोने से वज़ू शुरू करते हैं, या ये कि शिया वज़ू उल्टा करते हैं। हमारे फ़िक़्ह जाफ़रिया के लोग भी अक्सर यही समझते हैं कि हमारा वज़ू पैरों को धोने से स्टार्ट होता है। क्या वाक़ई ऐसा है? क्या शिया वाक़ई वज़ू पैर धोने से शुरू करते हैं? तो जवाब है नहीं।
ہم وضو الٹا نہیں کرتے، نہ ہم وضو پیر دھونے سے شروع کرتے ہیں، بلکہ ہم وضو کرنے سے پہلے پیر دھوتے ہیں۔ اب ایسا کیوں ہے یہ اب دیکھیے گا آگے۔ وضو کی شرائط میں وضو سے پہلے ہمارے جسم کا پاک ہونا ضروری ہے، ہمارے جسم کو نجاستوں سے صاف ہونا ضروری ہے۔ جیسے اگر پیٹ کے اوپر یا ہماری نیز کے اوپر کوئی چیز لگ جاتی ہے یا سر کے اوپر کوئی نجاست لگ جاتی ہے، تو اگر وہ دھونے سے بغیر غسل کے وہ صاف ہو سکتی ہے، تو ہمیں اس کو صاف کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایسے ہی پیروں کا دھونا وضو کی تیاری کا ایک حصہ ہے، جس میں پیروں کے اوپر اگر مٹی لگی ہے یا کوئی اور ایسی نجاست جو کہ دھلنے سے صاف ہو سکتی ہے، تو اس کے لیے ہم اپنے پیروں کو دھوتے ہیں۔ یعنی پیر دھونا وضو سے پہلے کا عمل ہے، وضو کی تیاری کا عمل ہے۔ اس کے بعد آگے ہم دیکھیں گے کہ اگر ہم وضو کے دوران میں پیر نہیں دھوتے یا پیر دھونا اگر ہمارے وضو کا حصہ نہیں ہے، تو ایسا کیوں ہے، پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، سب سے پہلی جو حجت ہے ہمارے درمیان قرآن پاک، ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ وضو کے بارے میں کیسے ڈائریکٹ کر رہے ہیں۔ یہ یاد رہے کہ قرآن پاک سب سے پہلی پروف ہے جس کو سپرسیڈ نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی احادیث میں یا روایتوں میں اگر اختلاف موجود ہو اور قرآن پاک میں اگر ایک واضح گائیڈنس کسی چیز کے بارے میں آ جائے، تو کوئی حدیث یا کوئی بھی روایت یا کسی امام یا کسی کا بھی قول اس کو سپرسیڈ نہیں کر سکتا۔ مفہوم لیتے ہیں یا اس کا کیا ترجمہ اور تشریح کرتے ہیں، یہ اب سنیے۔ تلاوت اور ترجمہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی جو کہ ایک معروف مذہبی اسکالر ہیں، ان کی تلاوت اور ترجمہ سنیے۔ یا ایہا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم، جب کھڑے ہو تم، الی الصلاۃ، نماز کی طرف، فاغسلوا، تو دھو لو، وجوہکم، اپنے چہروں کو، وایدیکم، اور اپنے ہاتھوں کو، الی المرافق، کوہنیوں تک، وامسحوا، اور مسح کرو، برؤوسکم، اپنے سروں کا، وارجلکم، اور اپنے پاؤں کو، یعنی دھو لو، الی الکعبین، ٹخنوں تک۔ اہل تشیع کے مطابق اس آیت کا ترجمہ جو کہ سیدھا سیدھا اگر لفظی ترجمہ بھی کیا جائے، یعنی ورڈ ٹو ورڈ اگر ٹرانسلیشن ہم اس آیت کی کریں، تو اس کے مطابق یہ بنتا ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا قمتم، جب تم کھڑے ہونے لگو، الی الصلاۃ، نماز کی طرف، یعنی کہ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونے لگو، فاغسلوا، تو دھو لو، وجوہکم، اپنے چہروں کو، وایدیکم، اور اپنے ہاتھوں کو، الی المرافق، کوہنیوں تک، وامسحوا، اور مسح کرو، یعنی صاف کرو یا پونچھ ڈالو، برؤوسکم، اپنے سروں کو، وارجلکم، اور اپنے پیروں کو، الی الکعبین، ٹخنوں تک۔ اسی لیے فقہ جعفریہ کے جو لوگ ہیں وہ اپنے پیروں کو نہیں دھوتے وضو میں وہ اپنے سر کا مسح کرتے ہیں سیکنڈ پارٹ میں، تیسرے فرض کے طور پہ، اور چوتھے فرض کے طور پہ وہ اپنے پیروں کا ٹخنوں تک، کعبین تک وہ اپنے پیروں کا مسح کرتے ہیں۔
ہر طرح کی کنٹروورسیز کو اوائڈ کرتے ہوئے ہم کسی قسم کا کنکلوژن پیش نہیں کر رہے. ہم نے اپنے ذاتی جو انالیسس ہیں وہ بھی پیش نہیں کیے. ہم کسی قسم کی کوئی ایسی بات نہیں کر رہے جس سے کسی کے جو جذبات کو ٹھیس پہنچے. آیت کا جو دونوں جو مفہوم ہے وہ ہم نے پیش کر دیا آپ کے اہل فقہ جعفری کے مطابق. جو اس کا لفظی ترجمہ ہے، جو ایک واضح حکم ہے، ہم نے وہ بھی پیش کر دیا. اہل سنن جو ہے اس کی اپنی احادیث کی روشنی میں جو اس کا ترجمہ کرتے ہیں، اور آخری پارٹ میں دھولوں کا جو اضافی ورڈ جو وہ یوز کرتے ہیں وہ بھی ہم نے پیش کر دیا. اب آپ جو بھی سمجھتے ہیں اس پہ ضرور عمل کریں اپنے ظرف، ضمیر اور انڈرسٹینڈنگ کے مطابق. اس آیت کا جو بھی مفہوم آپ کے نزدیک بنتا ہے آپ اس کے اوپر ضرور عمل کریں. وضو کریں اللہ تعالیٰ کے لیے، نماز کے لیے، طواف کے لیے، قرآن پاک کے لیے. اپنے جسم کو پاک اور صاف رکھیں. شکریہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ویورز، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں.